कुरान मजीद का पारा नंबर 15। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बनामे खुदाए रहमान रहीम। सुबहानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। पाक है वो जो एक रात अपने बंदे को मस्जिदुल हराम से उस मस्जिद अक्सा तक ले गया जिसके गिर्द पेश में हमने बरकतें रखी ताकि हम उन्हें अपनी कुछ निशानियां दिखाएं। यकीनन वो खूब सुनने वाला देखने वाला है। وَآتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَجَعَلْنَاهُ هُدًى لِبَنِي إِسْرَائِيلَ أَلَّا تَتَّخِذُوا مِن دُونِي وَكِيلًا। और हमने मूसा को किताब दी और उस किताब को बनी इसराइल के लिए हिदायत करार दिया कि मेरे अलावा किसी को कारसास ना बनाओ। ذُرِّيَّةَ مَنْ حَمَلْنَا مَعَ نُوحٍ إِنَّهُ كَانَ عَبْدًا شَكُورًا। ए उन लोगों की औलाद जिन्हें हमने नूह के साथ कश्ती में सवार किया था, नूह यकीनन बड़े शुक्रगुजार बंदे थे। وَقَضَيْنَا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ فِي الْكِتَابِ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ مَرَّتَيْنِ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا। और हमने बनी इसराइल को किताब में आगाह कर दिया था कि तुम जमीन में दो मर्तबा जरूर फसाद बर्पा करोगे और जरूर बड़ी तुगयानी दिखाओगे। فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا أُولِي بَأْسٍ شَدِيدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا। پس جب دونوں میں سے پہلے وعدے کا وقت آیا تو ہم نے اپنے زبردست ताकतवर जंगजू बंदों को तुम पर मुसल्लत किया, फिर वो घर घर घुस गए और ये पूरा होने वाला वादा था। ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا। फिर दूसरी बार हमने तुम्हें उन पर गालिब कर दिया और अम्वाल और औलाद से तुम्हारी मदद की और तुम्हारी तादाद बढ़ा दी। इन अहसनतुम अहसनतुम लिअन्फुसिकुम व इन असअतुम फलहा फइज़ा जाअ वअदुल आखिरति लियसूउ वुजूहकुम व लियदखुलुल मस्जिद कमा दखलूहु अव्वल मर्रतिन व लियतबिरु मा अलौ तत्बीरा। अगर तुमने नेकी की तो अपने लिए नेकी की और अगर तुमने बुराई की तो भी अपने हक में की। फिर जब दूसरे वादे का वक्त आया तो हमने ऐसे दुश्मनों को मुसल्लत किया वो तुम्हारे चेहरे बदनुमा कर दें और मस्जिद अक्सा में इस तरह दाखिल हो जाएं जिस तरह उसमें पहली मर्तबा दाखिल हुए थे और जिस जिस चीज पर उनका जोर चले उसे बिल्कुल तबाह कर दें। असा रब्बुकुम अन यरहमकुम व इन उदतुम उदना وَجَعَلْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ حَصِيرًا। उम्मीद है कि तुम्हारा परवरदिगार तुम पर रहम करेगा और अगर तुमने शरारत दोहराई तो हम भी उसी रविश को दोहराएंगे। और हमने जहन्नुम को काफिरों के लिए कैदखाना बना रखा है। इन
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. یہ قرآن یقیناً اس راہ کی ہدایت کرتا ہے جو بالکل سیدھی ہے اور ان مومنین کو جو نیک اعمال بجا لاتے ہیں یہ بشارت دیتا ہے کہ ان کے لیے بڑا اجر ہے. وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا. اور یہ کہ جو لوگ آخرت پر ایمان نہیں لاتے ان کے لیے ہم نے ایک دردناک عذاب تیار کر رکھا ہے. وَيَدْعُ الْإِنسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنسَانُ عَجُولًا. اور انسان کو جس طرح خیر مانگنا چاہیے اسی انداز سے شر مانگتا ہے اور انسان بڑا جلباز ہے. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. اور ہم نے رات اور دن کو دو نشانیاں بنایا ہے، پھر ہم نے رات کی نشانی کو ماند کر دیا اور دن کی نشانی کو روشن کر دیا تاکہ تم اپنے رب کا فضل تلاش کرو اور سالوں کا شمار اور حساب معلوم کر سکو. اور ہم نے ہر چیز کو پوری تفصیل سے بیان کر دیا ہے. وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا. اور ہم نے ہر انسان کا عمل اس کے گلے میں لٹکا رکھا ہے اور قیامت کے دن ہم اس کے لیے ایک کتاب پیش کریں گے جسے وہ کھلا ہوا پائے گا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. پڑھ اپنا نامہ اعمال، آج اپنے حساب کے لیے تو خود ہی کافی ہے. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. جو ہدایت حاصل کرتا ہے وہ اپنے لیے ہدایت حاصل کرتا ہے اور جو گمراہ ہوتا ہے وہ اپنے ہی خلاف گمراہ ہوتا ہے. اور کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھاتا اور جب تک ہم کسی رسول کو مبعوث نہ کریں عذاب دینے والے نہیں ہیں. وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. اور جب ہم کسی بستی کو ہلاکت میں ڈالنا چاہتے ہیں تو اس کے عیش پرستوں کو حکم دیتے ہیں تو وہ اس بستی میں فسق و فجور کا ارتکاب کرتے ہیں، تب اس بستی پر فیصلہ عذاب لازم ہو جاتا ہے، پھر ہم اسے پوری طرح تباہ کر دیتے ہیں. وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنَ الْقُرُونِ مِن بَعْدِ نُوحٍ وَكَفَى بِرَبِّكَ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا. اور نوح کے بعد کتنی نسلوں کو ہم نے ہلاکت میں ڈال دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رب ہی اپنے بندوں کے گناہوں پر آگاہی رکھنے، نگاہ رکھنے کے لیے کافی ہے.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. جو شخص اجلت پسند ہے تو ہم جسے جو چاہیں اس دنیا میں اسے جل دیتے ہیں, پھر ہم نے اس کے لیے جہنم کو مقرر کیا ہے جس میں وہ مسموم اور راندے درگاہ ہو کر بھسم ہو جائے گا. وَمَنْ أَرَادَ الْآخِرَةَ وَسَعَى لَهَا سَعْيَهَا وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ كَانَ سَعْيُهُمْ مَشْكُورًا. اور جو شخص آخرت کا طالب ہے اور اس کے لیے جتنی صحیح درکار ہے وہ اتنی صحیح کرتا ہے اور وہ مومن بھی ہے تو ایسے لوگوں کی صحیح مقبول ہوگی. كُلًّا نُمِدُّ هَؤُلَاءِ وَهَؤُلَاءِ مِنْ عَطَاءِ رَبِّكَ وَمَا كَانَ عَطَاءُ رَبِّكَ مَحْظُورًا. ہم دنیا میں ان کی بھی اور ان کی بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروردگار کے عطیہ سے مدد کرتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروردگار کا عطیہ کسی کے لیے بھی ممنوع نہیں ہے. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. دیکھ لیجئے ہم نے کس طرح ان میں سے بعض کو بعض پر فضیلت دی ہے, اور آخرت تو درجات کے اعتبار سے زیادہ بڑی اور فضیلت کے اعتبار سے بھی زیادہ بڑی ہے. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ بنا ورنہ تو مذموم اور بے یار و مددگار ہو کر بیٹھ جائے گا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروردگار نے فیصلہ کر دیا ہے کہ تم اس کے سوا کسی کی بندگی نہ کرو اور والدین کے ساتھ نیکی کرو, اگر ان میں سے ایک یا دونوں تمہارے پاس ہوں اور بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو انہیں اف تک نہ کہنا اور انہیں نہ جھڑکنا بلکہ ان سے عزت و تکریم کے ساتھ بات کرنا. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اور مہر و محبت کے ساتھ ان کے آگے انکساری کا پہلو جھکائے رکھو اور دعا کرو پروردگارا ان پر رحم فرما جس طرح انہوں نے مجھے بچپن میں شفقت سے پالا تھا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے اس پر تمہارا پروردگار زیادہ باخبر ہے, اگر تم صالح ہوئے تو وہ پلٹ کر آنے والوں کے لیے یقیناً بڑا معاف کرنے والا ہے. وَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّبِيلِ وَلَا تُبَذِّرْ تَبْذِيرًا.
और करीबी तरीन रिश्तेदारों को उनका हक दिया करो और मसाकीन और मुसाफिरों को भी, और फजूल खर्ची ना किया करो। इन्नल मुबज़्ज़िरीन कानू इख्वानश्शयातीन वकानश्शैतान लिरब्बिही कफूरा। फजूल खर्ची करने वाले यकीनन शयातीन के भाई हैं और शैतान अपने रब का बड़ा नाशुकरा है। وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمُ ابْتِغَاءَ رَحْمَةٍ مِّن رَّبِّكَ تَرْجُوهَا فَقُل لَّهُمْ قَوْلًا مَّيْسُورًا। اور اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے پروردگار کی رحمت کی تلاش میں, جس کی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امید بھی ہو, उन लोगों की तरफ तवज्जो ना कर सके तो उनसे नरमी के साथ बात करें। वला तजअल यदक मगलूलतन इला उनुकिक वला तबसुतहा कुल्लल बस्त फतक़ुद मलूमन महसूरा। और ना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम अपना हाथ अपनी गर्दन से बांध कर रखें और ना ही उसे बिल्कुल खुला छोड़ दें, वरना आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम मलामत का निशाना और तही दस्त हो जाएंगे। इन्न रब्बक यबसुतु रिज़्क लिमन यशाउ व यक़दिर इन्नहु कान बिइबादिही खबीरन बसीरा। यकीनन आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम का रब जिसके लिए चाहता है रोजी फराख और तंग कर देता है, वो अपने बंदों के बारे में यकीनन निहायत बाखबर निगाह रखने वाला है। वला तक्तुलू औलादकुम खश्यत इम्लाक नहनु नर्ज़ुकुहुम व इय्याकुम इन्न क़त्लहुम कान ख़िता कबीरा। और तुम अपनी औलाद को तंगदस्ती के खौफ से कत्ल ना किया करो, हम उन्हें रिज़्क़ देंगे और तुम्हें भी, उनका कत्ल यकीनन बहुत बड़ा गुनाह है। वला तक़रबु ज़िना इन्नहु कान फाहिशतन वसाअ सबीला। और जिना के करीब भी ना जाओ, यकीनन ये बड़ी बेहयाई है और बहुत बुरा रास्ता है। वला तक्तुलु नफ्स अल्लती हर्रम अल्लाह इल्ला बिल हक وَمَنْ قُتِلَ مَظْلُومًا فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّهِ سُلْطَانًا فَلَا يُسْرِفْ فِي الْقَتْلِ إِنَّهُ كَانَ مَنْصُورًا। और जिस जान का मारना अल्लाह ने हराम किया है तुम उसे कत्ल ना करो मगर हक के साथ, और जो शख्स मजलूम मारा जाए तो हमने उसके वली को किसास का इख्तियार दिया है, बस उसे भी कत्ल में हद से तजावुज नहीं करना चाहिए, यकीनन नुसरत उसी की होगी। वला तक़रबु मालल यतीम इल्ला बिल्लती हिय अहसनु हत्ता यबलुग अशुद्दह व औफू बिल अहद इन्नल अहद कान मसूला। और तुम यतीम के माल के करीब ना जाओ मगर उस तरीके से जिसमें बेहतरी हो, यहां तक कि वो अपने सीने बलूग को पहुंच जाए, और अहद को पूरा करो, यकीनन अहद के बारे में पूछा जाएगा। وَأَوْفُوا الْكَيْلَ إِذَا كِلْتُمْ وَزِنُوا بِالْقِسْطَاسِ الْمُسْتَقِيمِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا। और तुम नापते वक्त पैमाने को पूरा करके दो, और जब तोल कर दो तो तराजू सीधी रखो, भलाई
इसी में है और अंजाम भी इसी का ज्यादा बेहतर है। वला तक्फु मा लैस लक बिही इल्म इन्ना सम्अ वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइक कान अन्हु मसूला। और उसके पीछे ना पड़ जिसका तुझे इल्म नहीं है, क्योंकि कान और आंख और दिल इन सब से बासपुरस होगी। वला तमशी फिल अर्द मरहा इन्नक लन तखरिक अल अर्द वलन तबलुग अल जिबाल तूला। और जमीन पर अकड़ कर ना चलो, बिलाशुबा ना तुम जमीन को फाड़ सकते हो ना ही बुलंदी के लिहाज से पहाड़ों तक पहुंच सकते हो। كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها। इन सब की बुराई आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के रब के नजदीक नापसंदीदा है। ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا। ये हिकमत की वो बातें हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के परवरदिगार ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की तरफ वही की है, और अल्लाह के साथ किसी और को माबूद ना बनाओ वरना मलामत का निशाना और रांदाए दरगाह बनाकर जहन्नुम में डाल दिए जाओगे। أَفَأَصْفَاكُمْ رَبُّكُمْ بِالْبَنِينَ وَاتَّخَذَ مِنَ الْمَلَائِكَةِ إِنَاثًا إِنَّكُمْ لَتَقُولُونَ قَوْلًا عَظِيمًا। ए मुश्रिकीन, क्या तुम्हारे रब ने तुमको बेटों के लिए चुन लिया और खुद फरिश्तों को बेटियां बना लिया? बतहकीक तुम लोग बहुत बड़ी गुस्ताखी की बात करते हो। وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِيَذَّكَّرُوا وَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا نُفُورًا। और हमने इस कुरान में दलाइल को मुख्तलिफ अंदाज में बयान किया है ताकि ये लोग समझ लें, मगर वो मजीद दूर जा रहे हैं। قُلْ لَوْ كَانَ مَعَهُ آلِهَةٌ كَمَا يَقُولُونَ إِذًا لَّابْتَغَوْا إِلَى ذِي الْعَرْشِ سَبِيلًا। कह दीजिए, अगर अल्लाह के साथ दूसरे माबूद भी होते जैसा कि ये लोग कह रहे हैं तो वो मालिक अर्श तक पहुंचने के लिए रास्ता तलाश करते। سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا। पाकीजा और बालातर है वो उन बातों से जो ये लोग करते हैं। تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا। सातों आसमान और जमीन और उनमें जो मौजूदात हैं सब उसकी तस्बीह करते हैं, और कोई चीज ऐसी नहीं जो उसकी सनाह में तस्बीह ना करती हो, लेकिन तुम उनकी तस्बीह को समझते नहीं हो। अल्लाह यकीनन निहायत बुरदबार माफ करने वाला है। وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम कुरान पढ़ते हैं तो हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के और आखरत पर ईमान ना लाने वालों के दरमियान एक नामरई पर्दा हाइल कर देते हैं।
وَجَعَلْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ أَكِنَّةً أَنْ يَفْقَهُوهُ وَفِي آذَانِهِمْ وَقْرًا وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَلَّوْا عَلَى أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا और हम उनके दिलों पर पर्दे डाल देते हैं कि वो कुछ समझ ही ना सकें और उनके कानों में संगीनी कर देते हैं और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान में अपने यक्ता रब का जिक्र करते हैं तो वो नफरत से अपनी पीठ फेर लेते हैं। نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا هم خوب جانتے ہیں کہ جب یہ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف कान लगाकर सुनते हैं तो क्या सुनते हैं और जब ये लोग सरगोशियां करते हैं तो ये जालिम कहते हैं तुम लोग तो एक सहरज़दा आदमी की पैरवी करते हो। انظر كيف ضربوا لك الامثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا देख लें इन लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के बारे में किस तरह की मिसालें बनाई हैं बस ये गुमराह हो चुके हैं चुनाचे ये कोई रास्ता नहीं पा सकते। وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا और वो कहते हैं क्या जब हम हड्डियां और रेजा रेजा हो जाएंगे तो क्या हम नए सिरे से पैदा करके उठाए जाएंगे। कह दीजिए तुम ख्वाह पत्थर हो जाओ या लोहा अव खल्कन मिम्मा यकबुर फी सुदूरिकुम फसयकूलून मन युईदुना कुल लजी फतरकुम अव्वल मर्रा فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى هو قل عسى أن يكون قريبا یا کوئی ایسی مخلوق جو تمہارے خیال میں بڑی ہو پھر بھی تمہیں اٹھایا جائے گا بس وہ پوچھیں گے ہمیں دوبارہ کون واپس لائے گا کہہ دیجئے وہی جس نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا बस वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे सर हिलाएंगे और कहेंगे ये कब होगा। कह दीजिए हो सकता है वो वक्त करीब हो। यौम यदउकुम फतस्तजीबून बिहम्दिही वतज़ुन्नून इल्लबिस्तुम इल्ला क़लीला जिस दिन वो तुम्हें बुलाएगा तो तुम उसकी सना करते हुए तामील करोगे और उस वक्त तुम्हारा ये गुमान होगा कि तुम दुनिया में थोड़ी देर रह चुके हो। وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُوا الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنْزَغُ بَيْنَهُمْ إِنَّ الشَّيْطَانَ كَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوًّا مُبِينًا और मेरे बंदों से कह दीजिए वो बात करो जो बेहतरीन हो क्योंकि शैतान इनमें फसाद डलवाता है बतहकीक शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। रब्बुकुम आलम बिकुम इन यशा यरहमकुम औ इन यशा युअज़्ज़िबकुम वमा अरसलनाका अलैहिम वकीला तुम्हारा रब तुम्हारे हाल से ज्यादा बाखबर है अगर वो चाहे तो तुम पर रहम करे और अगर चाहे तो तुम्हें अजाब दे और ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम हमने आपको उनका जामिन बनाकर नहीं भेजा।
وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کا رب آسمانوں اور زمین کی موجودات کو بہتر جانتا ہے، اور بتحقیق ہم نے انبیاء میں سے باس کو باس پر فضیلت دی ہے اور داؤد کو ہم نے زبور عطا کی ہے. قُلِ ادْعُوا الَّذِينَ زَعَمْتُم مِّن دُونِهِ فَلَا يَمْلِكُونَ كَشْفَ الضُّرِّ عَنكُمْ وَلَا تَحْوِيلًا. کہہ دیجئے، جنہیں تم اللہ کے سوا اپنا معبود سمجھتے ہو انہیں پکارو، بس وہ تم سے نہ کسی تکلیف کو دور کر سکتے ہیں اور نہ ہی اسے بدل سکتے ہیں. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. جن معبودوں کو یہ پکارتے ہیں وہ خود اپنے رب تک رسائی کے لیے وسیلہ تلاش کر رہے ہیں کہ ان میں کون زیادہ قریب ہو جائے اور وہ اس کی رحمت کی امید رکھتے ہیں اور اس کے عذاب سے خائف بھی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رب کا عذاب یقیناً ڈرنے کی چیز ہے. وَإِن مِّن قَرْيَةٍ إِلَّا نَحْنُ مُهْلِكُوهَا قَبْلَ يَوْمِ الْقِيَامَةِ أَوْ مُعَذِّبُوهَا عَذَابًا شَدِيدًا كان ذلك في الكتاب مسطورا. اور کوئی بستی ایسی نہیں جسے ہم قیامت کے دن سے پہلے ہلاک نہ کریں یا سخت عذاب میں مبتلا نہ کریں، یہ بات کتاب تقدیر میں لکھی جا چکی ہے. وما منعنا ان نرسل بالآیات الا ان كذب بها الاولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. اور نشانیاں بھیجنے سے ہمارے لیے کوئی معنی نہیں ہے سوائے اس کے کہ اس سے پہلے کے لوگوں نے اسے چھٹلایا ہے، اور مثلا ثمود کو ہم نے اونٹنی کی کھلی نشانی دی انہوں نے اس کے ساتھ ظلم کیا، اور ہم ڈرانے کے لیے ہی نشانیاں بھیجتے ہیں. وَإِذْ قُلْنَا لَكَ إِنَّ رَبَّكَ أَحَاطَ بِالنَّاسِ وَمَا جَعَلْنَا الرُّؤْيَا الَّتِي أَرَيْنَاكَ إِلَّا فِتْنَةً لِلنَّاسِ وَالشَّجَرَةَ الْمَلْعُونَةَ فِي الْقُرْآنِ وَنُخَوِّفُهُمْ فَمَا يَزِيدُهُمْ إِلَّا طُغْيَانًا كَبِيرًا. اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ وقت یاد کریں جب ہم نے آپ سے کہا تھا کہ آپ کے رب نے لوگوں کو گھیر رکھا ہے، اور جو خواب ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دکھلایا ہے، اور وہ درخت جسے قرآن میں ملعون ٹھہرایا گیا ہے اسے ہم نے صرف لوگوں کی آزمائش قرار دیا، اور ہم انہیں ڈراتے ہیں مگر یہ تو ان کی بڑی سرکشی میں اضافے کا سبب بنتا جاتا ہے. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ قَالَ أَأَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا. اور یاد کریں جب ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، اس نے کہا کیا میں اسے سجدہ کروں جسے تُو نے مٹی سے پیدا کیا ہے.
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا. फिर कहा, मुझे बताओ, यही है वो जिसे तूने मुझ पर फजीलत दी है? अगर तूने मुझे कयामत के दिन तक मोहलत दे दी तो कलील तादाद के सिवा मैं इसकी सब औलाद की जड़ें जरूर काट दूंगा. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. अल्लाह ताला ने फरमाया, दूर हो जा, उनमें से जो कोई तेरी पैरवी करेगा तो तुम सबके लिए जहन्नुम की सजा ही यकीनन मुकम्मल सजा है. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. और उनमें से तू जिस जिस को अपनी आवाज से लग्जिश से दो चार कर सकता है कर, और अपने सवारों और प्यादों के साथ उन पर चढ़ाई कर दे, और उनके अम्बाल और औलाद में उनका शरीक बन जा, और उन्हें झूठे वादों में लगा रख, और शैतान सिवाय धोखे के उन्हें और कोई वादा नहीं देता. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. मेरे बंदों पर तेरी कोई बालादस्ती नहीं है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम का परवरदिगार ही जमानत के लिए काफी है. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. तुम्हारा परवरदिगार वो है जो समंदर में तुम्हारे लिए कश्ती चलाता है ताकि तुम उसका फजल रोजी तलाश करो. अल्लाह तुम पर यकीनन निहायत मेहरबान है. وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ أَعْرَضْتُمْ وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا. और जब समंदर में तुम्हें कोई हादसा पेश आता है तो सिवाय अल्लाह के जिन जिन को तुम पुकारते थे वो सब नापैद हो जाते हैं. फिर जब अल्लाह तुम्हें खुशकी की तरफ निजात देता है तो तुम मुंह मोड़ने लगते हो, और इंसान बड़ा ही नाशुकरा साबित हुआ है. أَفَأَمِنْتُمْ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمْ جَانِبَ الْبَرِّ أَوْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا ثُمَّ لَا تَجِدُوا لَكُمْ وَكِيلًا. तो क्या तुम इस बात से खाइफ नहीं हो कि अल्लाह तुम्हें खुशकी की तरफ जमीन में धसा दे, या तुम पर पत्थर बरसाने वाली आंधी चला दे, फिर तुम अपने लिए कोई जामिन नहीं पाओगे. أَمْ أَمِنْتُمْ أَنْ يُعِيدَكُمْ فِيهِ تَارَةً أُخْرَى فَيُرْسِلَ عَلَيْكُمْ قَاصِفًا مِنَ الرِّيحِ فَيُغْرِقَكُمْ بِمَا كَفَرْتُمْ ثُمَّ لَا تَجِدُوا لَكُمْ عَلَيْنَا بِهِ تَبِيعًا. آیا تمہیں اس بات کا خوف نہیں کہ اللہ تمہیں دوبارہ سمندر کی طرف لے جائے, پھر تم پر तेज हवा चला दे, फिर तुम्हारे कुफर की पादाश में तुम्हें गर्क कर दे, फिर तुम्हें अपने लिए इस बात पर हमारा पीछा करने वाला कोई न मिलेगा. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلْنَاهُمْ عَلَى كَثِيرٍ مِّمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِيلًا.
और बातहकीक हमने औलाद आदम को इज्जत व तकरीम से नवाजा और हमने उन्हें खुशकी और समंदर में सवारी दी और उन्हें पाकीजा चीजों से रोजी अता की और अपनी बहुत सी मखलूकात पर उन्हें बड़ी फजीलत दी। يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا قیامت کے دن ہم ہر گروہ کو اس کے پیشوا کے ساتھ بلائیں گے پھر جن کا نامہ اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا پس وہ अपना नामे आमाल पढ़ेंगे और उन पर जर्रा बराबर जुल्म ना होगा। وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَبِيلًا और जो शख्स इस दुनिया में अंधा रहा वो आखरत में भी अंधा ही रहेगा बल्कि अंधे से भी ज्यादा गुमराह होगा। وَإِن كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ وَإِذًا لَاتَّخَذُوكَ خَلِيلًا اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ لوگ آپ کو اس وحی سے منحرف کرنے کی کوشش کر رہے تھے جو ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف भेजी है ताकि आप वही से हटकर कोई और बात गढ़कर हमारी तरफ मंसूब करें इस सूरत में वो जरूर आपको दोस्त बना लेते। ولولا ان ثبتناك لقد كدت تركن اليهم شيئا قليلا और अगर हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम को साबित कदम ना रखते तो बिला शुबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ ना कुछ उनकी तरफ माइल हो जाते। इज़ल लअज़क़नाका ज़िफ़ल हयात व ज़िफ़ल ममात थुम्म ला तजिदु लका अलैना नसीरा इस सूरत में हम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिंदगी में भी दोहरा अजाब और आखरत में भी दोहरा अजाब चखा देते फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे मुकाबले में कोई मददगार ना पाते। وَإِن كَادُوا لَيَسْتَفِزُّونَكَ مِنَ الْأَرْضِ لِيُخْرِجُوكَ مِنْهَا وَإِذًا لَا يَلْبَثُونَ خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا और करीब था कि ये लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के कदम इस सरजमीन से उखाड़ दें ताकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम को यहां से निकाल दें और अगर ये ऐसा करेंगे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम के बाद ये ज्यादा देर यहां नहीं ठहर सकेंगे। सुन्नत मन कद अरसलना कबलक मिन रुसुलिना ولا تجد لسنتنا تحويلا یہ ہمارا دستور ہے جو ان تمام رسولوں کے ساتھ رہا ہے جنہیں ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے بھیجا تھا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے دستور میں کوئی تبدیلی نہیں پائیں گے أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا زوال آفتاب سے لے کر رات کے اندھیرے تک ظہر عصر مغرب و عشاء کی نماز قائم کرو اور فجر کی نماز بھی کیونکہ فجر کی نماز मलाइका के हुजूर का वक्त है। وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَهَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ عَسَىٰ أَن يَبْعَثَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا और रात का कुछ हिस्सा कुरान के साथ बेदारी में गुजारो
ये एक जायद अमल सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए है। उम्मीद है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रब आपको मकाम महमूद पर फाइज करेगा। وَقُلْ رَبِّ أَدْخِلْنِي مُدْخَلَ صِدْقٍ وَأَخْرِجْنِي مُخْرَجَ صِدْقٍ وَاجْعَلْ لِي مِن لَّدُنكَ سُلْطَانًا نَّصِيرًا اور یوں کہیے پروردگارا تو مجھے ہر مرحلے میں سچائی کے ساتھ داخل کر اور سچائی کے ساتھ اس سے نکال اور اپنے ہاں سے مجھے ایک قوت عطا فرما جو مددگار ثابت ہو۔ وَقُلْ جَاءَ الْحَقُ وَزَهَقَ الْبَاطِلِ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا اور کہہ دیجئے حق آ گیا اور باطل مٹ گیا، باطل کو تو یقیناً مٹنا ہی تھا۔ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا اور ہم قرآن میں سے ایسی چیز نازل کرتے ہیں جو مومنین کے لیے تو شفا اور رحمت ہے لیکن ظالموں کے لیے تو صرف خسارے میں اضافہ کرتی ہے۔ وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَى بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا اور جب ہم انسان کو نعمتوں سے نوازتے ہیں تو وہ روگردانی کرتا ہے اور اپنی کروٹ پھیر لیتا ہے، اور جب اس پر کوئی مصیبت آتی ہے تو وہ مایوس ہو جاتا ہے۔ قُلْ كُلٌّ يَعْمَلُ عَلَى شَاكِلَتِهِ فَرَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَنْ هُوَ أَهْدَى سَبِيلًا کہہ دیجئے ہر شخص اپنے مزاج و طبیعت کے مطابق عمل کرتا ہے، بس تمہارا رب بہتر علم رکھتا ہے کہ کون بہترین راہ ہدایت پر ہے۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قل الروح من امر ربي وما اوتيتم من العلم الا قليلا اور لوگ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روح کے بارے میں پوچھتے ہیں، کہہ دیجئے روح میرے رب کے امر سے متعلق ایک راز ہے اور تمہیں تو بہت کم علم دیا گیا ہے۔ ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا اور اگر ہم چاہیں تو ہم نے جو کچھ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف وحی کی ہے وہ سب سلب کر لیں، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمارے مقابلے میں کوئی حمایتی نہیں ملے گا۔ الا رحمتا من ربک ان فضله کان علیک کبیرا سوائے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رب کی رحمت کے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یقیناً اس کا بڑا فضل ہے۔ قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا کہہ دیجئے اگر انسان اور جن سب مل کر اس قرآن کی مثل لانے کی کوشش کریں تو وہ اس کی مثل لا نہیں سکیں گے اگرچہ وہ ایک دوسرے کا ہاتھ بٹائیں۔ وَلَقَدْ صَرَّفْنَا لِلنَّاسِ فِي هَذَا الْقُرْآنِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ فَأَبَا أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا اور بہت تحقیق ہم نے اس قرآن میں ہر مضمون کو
लोगों के लिए मुख्तलिफ अंदाज में बयान किया है, लेकिन अक्सर लोग कुफ्र पर डट गए। وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا और कहने लगे, हम आप पर ईमान नहीं लाते जब तक आप हमारे लिए जमीन को शिगाफ्ता करके एक चश्मा जारी ना करें। أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کھجوروں اور انگوروں کا ایسا باغ ہو جس کے درمیان آپ نہریں جاری کریں أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آسمان کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے ہم پر گرا دے جیسا کہ خود آپ کا زوم ہے یا خود اللہ اور فرشتوں کو سامنے لے آئیں أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا یا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے سونے کا ایک گھر ہو یا آپ آسمان پر چڑھ جائیں اور ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چڑھنے کو بھی نہیں مانیں گے جب تک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے لیے ایسی کتاب اپنے ساتھ اتار نہ لائیں جسے ہم پڑھیں۔ کہہ دیجئے، پاک ہے میرا رب، میں تو صرف پیغام پہنچانے والا انسان ہوں۔ وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا اور جب لوگوں کے پاس ہدایت آ گئی تو اس پر ایمان لانے میں اور کوئی چیز مانے نہیں ہوئی سوائے اس کے کہ وہ کہتے تھے، کیا اللہ نے ایک بشر کو رسول بنا کر بھیجا ہے؟ قُلْ لَوْ كَانَ فِي الْأَرْضِ مَلَائِكَةٌ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِمْ مِنَ السَّمَاءِ مَلَكًا رَسُولًا کہہ دیجئے، اگر زمین میں فرشتے اطمینان سے چلتے پھرتے بس رہے ہوتے تو ہم آسمان سے ایک فرشتے کو رسول بنا کر ان پر نازل کرتے۔ قُلْ كَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ إِنَّهُ كَانَ بِعِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا کہہ دیجئے، میرے اور تمہارے درمیان گواہی کے لیے اللہ کافی ہے، وہی اپنے بندوں کا حال یقیناً خوب جانتا اور دیکھتا ہے۔ وَمَنْ يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ وَمَنْ يُضْلِلْ فَلَنْ تَجِدَ لَهُمْ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِهِ وَنَحْشُرُهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَلَى وُجُوهِهِمْ عُمْيًا وَبُكْمًا وَصُمًّا مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا اور ہدایت یافتہ وہ ہے جس کی اللہ ہدایت کرے اور جسے اللہ گمراہ کر دے، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے سوا ان کا کوئی کارساز نہیں پائیں گے، اور قیامت کے دن ہم انہیں اندھے منہ اندھے اور گونگے اور بہرے بنا کر اٹھائیں گے، ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا۔ جب آگ فرو ہونے لگے گی تو ہم اسے ان پر اور بھڑکائیں گے۔
ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. یہ ان کے لیے اس بات کا بدلہ ہے کہ انہوں نے ہماری نشانیوں کا انکار کیا اور کہا کیا جب ہم ہڈیاں اور خاک ہو جائیں گے تو کیا پھر ہم نئے سرے سے خلق کر کے اٹھائے جائیں گے. اولم یروا ان اللہ الذی خلق السماوات والارض قادر علی ان یخلق مثلہم وجعل لهم اجلا لا ریب فیہ فأبى الظالمون الا کفورا. کیا انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ جس اللہ نے آسمانوں اور زمین کو خلق کیا ہے وہ ان جیسوں کو پیدا کرنے پر قادر ہے اور اس نے ان کے لیے ایک وقت مقرر کر رکھا ہے جس کے آنے میں کوئی شک نہیں لیکن ظالم لوگ انکار پر تلے ہوئے ہیں. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. کہہ دیجئے اگر تم میرے رب کی رحمت کے خزانوں پر اختیار رکھتے تو تم خرچ کے خوف سے انہیں روک لیتے اور انسان بہت تنگ دل واقع ہوا ہے. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى تِسْعَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ فَاسْأَلْ بَنِي إِسْرَائِيلَ إِذْ جَاءَهُمْ فَقَالَ لَهُ فِرْعَوْنُ إِنِّي لَأَظُنُّكَ يَا مُوسَى مَسْحُورًا. اور بتحقیق ہم نے موسیٰ کو 9 واضح نشانیاں دی تھیں. یہ بات خود بنی اسرائیل سے پوچھ لیجئے. جب موسیٰ ان کے پاس آئے تو فرعون نے ان سے کہا اے موسیٰ میرا خیال ہے کہ تم سحر زدہ ہو گئے ہو. قال لقد علمت ما انزل هؤلاء الا رب السماوات والارض بصائر واني لاظنك يا فرعون مثبورا. موسى نے کہا اے فرعون دل میں تو یقیناً جانتا ہے کہ ان نشانیوں کو آسمانوں اور زمین کے پروردگار نے ہی بصیرت افروز بنا کر نازل کیا ہے اور اے فرعون میرا خیال ہے کہ تو ہلاک ہو جائے گا. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. پس فرعون نے ارادہ کر لیا تھا کہ انہیں زمین سے ہٹا دے مگر ہم نے اسے اور اس کے ساتھیوں کو ایک ہی ساتھ غرق کر دیا. وَقُلْنَا مِن بَعْدِهِ لِبَنِي إِسْرَائِيلَ اسْكُنُوا الْأَرْضَ فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ الْآخِرَةِ جِئْنَا بِكُمْ لَفِيفًا. اور اس کے بعد ہم نے بنی اسرائیل سے کہا تم اس سرزمین میں سکونت اختیار کرو پھر جب آخرت کا وعدہ آ جائے گا تو ہم تم سب کو ایک ساتھ لے آئیں گے. وبالحق انزلناه وبالحق نزل وما ارسلناك الا مبشرا ونذيرا. اور اس قرآن کو ہم نے حق کے ساتھ نازل کیا ہے اور اسی حق کے ساتھ یہ نازل ہوا ہے اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے آپ کو صرف بشارت دینے والا اور تنبیہ کرنے والا بنا کر بھیجا ہے. وَقُرْآنًا فَرَقْنَاهُ لِتَقْرَأَهُ عَلَى النَّاسِ عَلَى مُكْثٍ
بحث ونزلناه تنزيلا اور قرآن کو ہم نے جدا جدا رکھا ہے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے ٹھہر ٹھہر کر لوگوں کو پڑھ کر سنائیں اور ہم نے اسے بتدریج نازل کیا ہے قُلْ آمِنُوا بِهِ أَوْ لَا تُؤْمِنُوا إِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ مِنْ قَبْلِهِ إِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ يَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ سُجَّدًا کہہ دیجئے تم خواہ ایمان لاؤ یا ایمان نہ لاؤ اس سے پہلے جنہیں علم دیا گیا ہے جب یہ پڑھ کر انہیں سنایا جاتا ہے تو یقیناً وہ ٹھوڑیوں کے بل سجدے میں گر پڑتے ہیں وَيَقُولُونَ سُبْحَانَ رَبِّنَا إِن كَانَ وَعْدُ رَبِّنَا لَمَفْعُولًا اور کہتے ہیں پاک ہے ہمارا پروردگار اور ہمارے پروردگار کا وعدہ پورا ہوا وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ يَبْكُونَ وَيَزِيدُهُمْ خُشُوعًا اور وہ ٹھوڑیوں کے بل گرتے ہیں اور روتے جاتے ہیں اور اللہ ان کا خشوع مزید بڑھا دیتا ہے قُلِ ادْعُوا اللَّهَ أَوْ ادْعُوا الرَّحْمَنَ أَيَّمَّا تَدْعُوا فَلَهُ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى وَلَا تَجْهَرْ بِصَلَاتِكَ وَلَا تُخَافِتْ بِهَا وَابْتَغِ بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا کہہ دیجئے اللہ کہہ کر پکارو یا رحمان کہہ کر پکارو جس نام سے بھی پکارو اس کے سب نام اچھے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی نماز نہ بلند آواز سے پڑھیں نہ بہت آہستہ بلکہ درمیانی راستہ اختیار کریں وَقُلِ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي لَمْ يَتَّخِذْ وَلَدًا وَلَمْ يَكُنْ لَهُ شَرِيكٌ فِي الْمُلْكِ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ وَلِيٌّ مِنَ الذُّلِّ وَكَبِّرْهُ تَكْبِيرًا اور کہہ دیجئے ثنائے کامل ہے اس اللہ کے لیے جس نے نہ کسی کو بیٹا بنایا اور نہ اس کی بادشاہی میں کوئی شریک ہے اور نہ وہ ناتواں ہے کہ کوئی اس کی سرپرستی کرے اور اس کی بڑائی کما حقہ بیان کرو بسم اللہ الرحمن الرحیم بنام خدائے رحمان الرحیم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا ثناء کامل اس اللہ کے لیے ہے جس نے اپنے بندے پر کتاب نازل کی اور اس نے کسی قسم کی کجی نہیں رکھی قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا نہایت مستحکم ہے تاکہ اس کی طرف سے آنے والے شدید عذاب سے خبردار کرے اور ان مومنین کو بشارت دے جو نیک عمل کرتے ہیں کہ ان کے لیے بہتر اجر ہے ماكثين فيه ابدا جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا اور انہیں تنبیہ کرے جو کہتے ہیں کہ اللہ نے کسی کو بیٹا بنا لیا ہے ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا اس بات کا علم نہ انہیں ہے اور نہ ان کے باپ دادا کو یہ بڑی جسارت کی بات ہے جو ان کے منہ سے نکلتی ہے یہ تو محض جھوٹ بولتے ہیں
فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِنْ لَمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا. بس اگر یہ لوگ اس قرآنی مضمون پر ایمان نہ لائے تو ان کی وجہ سے شاید آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس رنج میں اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ أَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. روئے زمین پر جو کچھ موجود ہے اسے ہم نے زمین کے لیے زینت بنایا تاکہ ہم انہیں آزمائیں کہ ان میں سب سے اچھا عمل کرنے والا کون ہے. وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا. اور اس پر جو کچھ ہے اسے ہم کبھی بنجر زمین بنانے والے ہیں. أَمْ حَسِبْتَ أَنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ وَالرَّقِيمِ كَانُوا مِنْ آيَاتِنَا عَجَبًا. کیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ خیال کرتے ہیں کہ غار اور کبے والے ہماری قابل تعجب نشانیوں میں سے تھے؟ اِذْ أَوَى الْفِتْيَةُ إِلَى الْكَهْفِ فَقَالُوا رَبَّنَا آتِنَا مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا. جب ان جوانوں نے غار میں پناہ لی تو کہنے لگے اے ہمارے پروردگار ہمیں اپنی بارگاہ سے رحمت عنایت فرما اور ہمیں ہمارے اقدام میں کامیابی عطا فرما. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. پھر کئی سالوں تک غار میں ہم نے ان کے کانوں پر نیند کا پردہ ڈال دیا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. پھر ہم نے انہیں اٹھایا تاکہ ہم دیکھ لیں کہ ان دو جماعتوں میں سے کون ان کی مدت قیام کا بہتر شمار کرتی ہے. نحن نقص عليك نبأهم بالحق انهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ہم آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ان کا حقیقی واقعہ سناتے ہیں. وہ کئی جوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لے آئے تھے اور ہم نے انہیں مزید ہدایت دی. وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ اِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَن نَدْعُوَ مِن دُونِهِ إِلَٰهًا لَقَدْ قُلْنَا اِذًا شَطَطًا. اور جب وہ اٹھ کھڑے ہوئے تو ہم نے ان کے دلوں کو مضبوط کیا پس انہوں نے کہا ہمارا رب تو وہ ہے جو آسمانوں اور زمین کا رب ہے ہم اس کے سوا کسی اور معبود کو ہرگز نہیں پکاریں گے اگر ہم ایسا کریں تو ہماری یہ بالکل نامعقول بات ہوگی. هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. ہماری اس قوم نے تو اللہ کے سوا اوروں کو معبود بنایا ہے یہ ان کے معبود ہونے پر کوئی واضح دلیل کیوں نہیں لائے پس اللہ پر جھوٹ بہتان باندھنے والوں سے بڑھ کر ظالم کون ہو سکتا ہے. وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُم مِّن رَّحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُم مِّنْ أَمْرِكُمْ مِّرْفَقًا. اور جب تم نے مشرکین اور اللہ کے سوا ان کے معبودوں سے کنارہ کشی اختیار کی ہے تو غار میں چل کر پناہ لو تمہارا رب تمہارے لیے اپنی رحمت پھیلا دے گا اور تمہارے معاملات میں تمہارے لیے آسانی فراہم کرے گا.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیکھتے ہیں کہ جب سورج طلوع ہوتا ہے تو ان کے غار سے دانی طرف سمٹ جاتا ہے اور جب غروب ہوتا ہے تو ان سے بائیں طرف کترا جاتا ہے اور وہ غار کی کشادہ جگہ میں ہیں. یہ اللہ کی نشانیوں میں سے ایک ہے, جسے اللہ ہدایت کرے وہی ہدایت پانے والا ہے اور جسے اللہ گمراہ کر دے اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرپرست و رہنما نہ پائیں گے. وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا وَهُمْ رُقُودٌ وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ وَكَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَصِيدِ لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خیال کریں گے کہ یہ بیدار ہیں حالانکہ وہ سو رہے ہیں اور ہم انہیں دائیں اور بائیں کروٹ بدلاتے رہتے ہیں اور ان کا کتا غار کے دھانے پر دونوں ٹانگیں پھیلائے ہوئے ہیں. اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں جھانک کر دیکھیں تو ان سے ضرور الٹے پاؤں بھاگ نکلیں اور ان کی دہشت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو گھیر لے. وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ كَمْ لَبِثْتُمْ قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. اسی انداز سے ہم نے انہیں بیدار کیا تاکہ یہ آپس میں پوچھ گچھ کر لیں. چنانچہ ان میں سے ایک نے پوچھا, تم لوگ یہاں کتنی دیر رہے ہو؟ انہوں نے کہا, ایک دن یا اس سے بھی کم. انہوں نے کہا, تمہارا پروردگار بہتر جانتا ہے کہ تم کتنی مدت رہے ہو, بس تم اپنے میں سے ایک کو اپنے اس سکے کے ساتھ شہر بھیجو اور وہ دیکھے کہ کون سا کھانا سب سے ستھرا ہے, پھر وہاں سے کچھ کھانا لے آئے اور اسے چاہیے کہ وہ ہوشیاری سے جائے اور کسی کو تمہاری خبر نہ ہونے دے. انہم ان یظہروا علیکم یرجموکم او یعیدوکم فی ملتہم ولن تفلحوا اذا ابدا. کیونکہ اگر وہ تم پر غالب آ گئے تو وہ تمہیں سنگسار کر دیں گے یا اپنے مذہب میں پلٹائیں گے اور اگر ایسا ہوا تو تم ہرگز فلاح نہیں پاؤ گے. وَكَذَلِكَ أَعْثَرْنَا عَلَيْهِمْ لِيَعْلَمُوا أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَأَنَّ السَّاعَةَ لَا رَيْبَ فِيهَا إِذْ يَتَنَازَعُونَ بَيْنَهُمْ أَمْرَهُمْ فَقَالُوا ابْنُوا عَلَيْهِمْ بُنْيَانًا رَبُّهُمْ أَعْلَمُ بِهِمْ قَالَ الَّذِينَ غَلَبُوا عَلَىٰ أَمْرِهِمْ لَنَتَّخِذَنَّ عَلَيْهِمْ مَسْجِدًا. اور اس طرح ہم نے لوگوں کو ان سے باخبر کر دیا تاکہ وہ جان لے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے اور یہ کہ قیامت کے آنے میں کوئی شبہ نہیں. یہ اس وقت کی بات ہے جب لوگ ان کے بارے میں جھگڑ رہے تھے تو کچھ نے کہا, ان کے غار پر
इमारत बना दो, उनका रब ही उनका हाल बेहतर जानता है। जिन्होंने उनके बारे में गलबा हासिल किया वो कहने लगे, हम उनके गार पर जरूर एक मस्जिद बनाते हैं। سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا। कुछ लोग कहेंगे कि वो तीन हैं, चौथा उनका कुत्ता है, और कुछ कहेंगे कि वो पांच हैं, छठा उनका कुत्ता है। ये सब देखे बगैर अंदाजे लगा रहे हैं। और कुछ कहेंगे वो सात हैं और आठवां उनका कुत्ता है। कह दीजिए, मेरा रब उनकी तादाद को बेहतर जानता है, उनके बारे में कम ही लोग जानते हैं, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके बारे में सतही गुफ्तगू के अलावा कोई बहस ना करें और ना ही उनके बारे में उनमें से किसी से कुछ दरियाफ्त करें। ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम किसी काम के बारे में हरगिज ये ना कहें कि मैं इसे कल करूंगा। इल्ला अन यशा अल्लाह واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا। मगर यह कि अल्लाह चाहे और अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम भूल जाएं तो अपने परवरदिगार को याद करें और कह दीजिए, उम्मीद है मेरा रब इससे करीब तर हकीकत की तरफ मेरी रहनुमाई फरमाएगा। ولبثوا في كهفهم ثلاثمائة سنين وازدادوا تسعا। और वो अपने गार में 300 साल तक रहे और 9 का इजाफा किया। قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا। आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम कह दीजिए, उनके कयाम की मुद्दत अल्लाह बेहतर जानता है, आसमानों और जमीन की गैबी बातें सिर्फ वो ही जानता है, वो क्या खूब देखने वाला और क्या खूब सुनने वाला है, उसके सिवा उनका कोई सरपरस्त नहीं और ना ही वो किसी को अपनी हुकूमत में शरीक करता है। وَاتْلُ مَا أُوحِيَ إِلَيْكَ مِنْ كِتَابِ رَبِّكَ لَا مُبَدِّلَ لِكَلِمَاتِهِ وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدًا। ऐ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम, आपके परवरदिगार की किताब के जरिए जो कुछ आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की तरफ वही की गई है उसे पढ़कर सुना दें, कोई उसके कलिमात को बदलने वाला नहीं है और ना ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम उसके सिवा कोई पनाह की जगह पाएंगे। اصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا। और ए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम, अपने आप को उन लोगों की माइयत में महदूद रखें जो सुबह शाम अपने रब को पुकारते और उसकी खुशनूदी चाहते हैं
और अपनी निगाहें उनसे ना फेरें। क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनियावी जिंदगी की आराइश के ख्वाहिशमंद हैं? और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस शख्स की इताअत ना करें जिसके दिल को हमने अपने जिक्र से गाफिल कर दिया है और जो अपनी ख्वाहिशात की पैरवी करता है और उसका मामला हस से गुजरा हुआ है। فَقُلِ الْحَقُّ مِنْ رَبِّكُمْ فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ إِنَّا أَعْتَدْنَا لِلظَّالِمِينَ نَارًا أَحَاطَ بِهِمْ سُرَادِقُهَا وَإِنْ يَسْتَغِيثُوا يُغَاثُوا بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِي الْوُجُوهَ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا اور کہہ دیجئے حق تمہارے پروردگار کی طرف سے ہے بس جو چاہے ایمان لائے اور جو چاہے کفر کرے ہم نے ظالموں کے لیے یقیناً ऐसी आग तैयार कर रखी है जिसकी कनातें उन्हें घेरे में ले रही होंगी और अगर वो फरियाद करें तो ऐसे पानी से उनकी दादरसी होगी जो पिघले हुए तांबे की तरह होगा, उनके चेहरों को भून डालेगा। बदतरीन मशरूब और बदतरीन ठिकाना है। إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا جو ایمان لاتے ہیں اور نیک اعمال بجا لاتے ہیں تو ہم نیک اعمال بجا لانے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتے أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس وإستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا उनके लिए दायमी जन्नतें हैं जिनके नीचे नहरें बहती होंगी, जिनमें वो सोने के कंगनों से मुजयन होंगे और बारीक रेशम और अतलस के सफ्स कपड़ों में मलबूस मसनदों पर तकिए लगाए बैठे होंगे। बेहतरीन सवाब है और खूबसूरत मंजिल। واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا اور اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان سے دو آدمیوں کی ایک مثال بیان کریں جن میں سے ایک کو ہم نے انگور کے دو باغ عطا کیے اور ان کے گرد खजूर के दरख्तों की बाढ़ लगा दी और दोनों के दरमियान खेती बनाई थी। किल्तल जन्नतैन आतत उकुलहा वलम तज़लिम मिन्हु शैआ वफज्जरना खिलालहुमा नहरा दोनों बागों ने खूब फल दिया और जरा भी कमी ना की और उनके दरमियान हमने नहर जारी की। وَكَانَ لَهُ ثَمَرٌ فَقَالَ لِصَاحِبِهِ وَهُوَ يُحَاوِرُهُ أَنَا أَكْثَرُ مِنْكَ مَالًا وَأَعَزُّ نَفَرًا اور اسے پھل ملتا رہتا تھا، پس باتیں کرتے ہوئے اس نے اپنے ساتھی سے کہا میں تم سے زیادہ مالدار ہوں اور افرادی قوت میں بھی زیادہ معزز ہوں۔ ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا اور وہ اپنے نفس پر ظلم کرتا ہوا اپنے باغ میں داخل ہوا، کہنے لگا میں نہیں سمجھتا کہ یہ باغ کبھی فنا ہو جائے گا۔ وما أظن السَّاعَةَ قَائِمَةً وَلَئِن رُّدِدتُّ
إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. और मैं ख्याल नहीं करता कि कयामत आने वाली है और अगर मुझे मेरे रब के हुजूर पलटा दिया गया तो मैं जरूर इससे भी अच्छी जगह पाऊंगा. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. उससे गुफ्तगु करते हुए उसके साथी ने कहा, क्या तू उस अल्लाह का इनकार करता है जिसने तुझे मिट्टी से फिर नुत्फे से पैदा किया फिर तुझे एक मोतदिल मर्द बनाया. लकिन्नहु अल्लाह रब्बी वला उशरिकु बिरब्बी अहद. लेकिन मेरा रब तो अल्लाह ही है और मैं अपने परवरदिगार के साथ किसी को शरीक नहीं ठहराता. वलौला इज़ दखलत जन्नतक कुल्त मा शाअ अल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह इन तरनी अना अक़ल मिनक मालन व वलदा. और जब तू अपने बाग में दाखिल हुआ तो क्यों नहीं कहा, माशा अल्लाह ला कुव्वत इल्ला बिल्लाह, होता वही है जो अल्लाह को मंजूर है, ताकत का सरचश्मा सिर्फ अल्लाह है. अगर तू मुझे माल और औलाद में अपने से कमतर समझता है तो बईद नहीं कि मेरा परवरदिगार मुझे तेरे बाग से बेहतर इनायत फरमाए और तेरे बाग पर आसमान से आफत भेज दे और वो साफ मैदान बन जाए. औ युस्बिह माउहा गौरन फलन तस्ततिअ लहू तलबा. या उसका पानी नीचे उतर जाए फिर तू उसे तलब भी ना कर सके. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. चुनाचे उसके फलों को आफत ने घेर लिया, बस वो अपने बाग को अपनी छतों पर गिरा पड़ा देखकर उस सरमाए पर काफी अफसोस मलता रह गया जो इसने उस बाग पर लगाया था और कहने लगा, ए काश मैं अपने परवरदिगार के साथ किसी को शरीक ना ठहराता. वलम तकुल लहु फितुन यंसुरुनहु मिन दूनिल्लाहि वमा कान मुंतसिरा. और हुआ भी यही है कि अल्लाह के सिवा कोई जमात उसके लिए मददगार साबित ना हुई और ना ही वो बदला ले सका. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. यहां से आया हुआ कि इख्तदार तो खुदाए बरहक के लिए मुख्तस है, उसका इनाम बेहतर है और उसी का दिया हुआ अंजाम अच्छा है. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. اور ان کے لیے دنیاوی زندگی کی یہ مثال پیش کریں, ये जिंदगी उस पानी की तरह है जिसे हमने आसमान से बरसाया जिससे जमीन की रोईदगी घनी हो गई फिर वो रेजा रेजा हो गई, हवाएं उसे उड़ाती हैं और अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है. المال والبنون زينة الحياة الدنيا
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. مال اور اولاد دنیاوی زندگی کی زینت ہیں اور ہمیشہ باقی رہنے والی نیکیاں آپ کے پروردگار کے نزدیک ثواب کے لحاظ سے اور امید کے اعتبار سے بھی بہترین ہیں. وَيَوْمَ نُسَيِّرُ الْجِبَالَ وَتَرَى الْأَرْضَ بَارِزَةً وَحَشَرْنَاهُمْ فَلَمْ نُغَادِرْ مِنْهُمْ أَحَدًا. اور جس دن ہم پہاڑوں کو چلائیں گے اور زمین کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صاف میدان دیکھیں گے اور سب کو ہم جمع کریں گے اور ان میں سے کسی ایک کو بھی نہیں چھوڑیں گے. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. اور وہ صف در صف تیرے رب کے حضور پیش کیے جائیں گے تو اللہ تعالیٰ ان سے فرمائے گا تم اسی طرح ہمارے پاس آ گئے ہو جیسا کہ ہم نے پہلی بار تمہیں خلق کیا تھا بلکہ تمہیں تو گمان تھا کہ ہم نے تمہارے لیے وعدے کا کوئی وقت مقرر نہیں کیا ہے. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. اور نامہ اعمال سامنے رکھ دیا جائے گا. اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دیکھیں گے کہ مجرمین اس کے مندرجات کو دیکھ کر ڈر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں ہائے ہماری رسوائی، یہ کیسا نامہ اعمال ہے، اس نے کسی چھوٹی اور بڑی بات کو نہیں چھوڑا بلکہ سب کو درج کر لیا ہے اور جو کچھ انہوں نے کیا تھا وہ ان سب کو حاضر پائیں گے. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رب تو کسی پر ظلم نہیں کرتا. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. اور یہ بات بھی یاد کرے جب ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا سوائے ابلیس کے، وہ جنات میں سے تھا، بس وہ اپنے رب کی اطاعت سے خارج ہو گیا. تو کیا تم لوگ میرے سوا اسے اور اس کی نسل کو اپنا سرپرست بناؤ گے، حالانکہ وہ تمہارے دشمن ہیں، یہ ظالموں کے لیے برا بدل ہے. ما اشهدتهم خلق السماوات والارض ولا خلق انفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. میں نے انہیں آسمانوں اور زمین کی تخلیق کا مشاہدہ نہیں کرایا اور نہ خود ان کی اپنی تخلیق کا، اور میں کسی گمراہ کرنے والے کو اپنا مددگار بنانے والا نہیں ہوں. وَيَوْمَ يَقُولُ نَادُوا شُرَكَائِيَ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ فَدَعَوْهُمْ فَلَمْ يَسْتَجِيبُوا لَهُمْ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمْ مَوْبِقًا. اور جس دن اللہ فرمائے گا انہیں بلاؤ جنہیں تم نے میرا شریک ٹھہرایا تھا، تو وہ انہیں بلائیں گے لیکن وہ انہیں جواب نہیں دیں گے، اور ہم ان کے درمیان ہلاکت کی ایک جگہ بنا دیں گے. وَرَأَى الْمُجْرِمُونَ النَّارَ فَظَنُّوا أَنَّهُمْ مُوَاقِعُوهَا وَلَمْ يَجِدُوا عَنْهَا مَصْرِفًا. اور مجرمین اس دن آتش جہنم کا مشاہدہ کریں گے اور سمجھ جائیں گے
कि उन्हें उसमें गिरना है और वो उससे बचने का कोई रास्ता नहीं पाएंगे। وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا اور بتحقیق ہم نے اس قرآن میں انسانوں کے لیے ہر مضمون کو مختلف انداز میں بیان کیا ہے مگر انسان بڑا ہی جھگڑالو ثابت ہوا ہے۔ وَمَا مَنَعَ النَّاسَ أَن يُؤْمِنُوا إِذْ جَاءَهُمُ الْهُدَى وَيَسْتَغْفِرُوا رَبَّهُمْ إِلَّا أَن تَأْتِيَهُمْ سُنَّةُ الْأَوَّلِينَ أَوْ يَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ قُبُلًا اور جب ان کے پاس ہدایت آ گئی تھی تو ایمان لانے اور اپنے پروردگار سے معافی طلب کرنے سے لوگوں کو کسی چیز نے نہیں روکا سوائے اس کے کہ ان کے ساتھ بھی وہی کچھ ہو جائے جو ان سے پہلوں کے ساتھ ہوا یا ان کے سامنے عذاب آ جائے۔ وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ لِيُدْحِضُوا بِهِ الْحَقِّ واتخذوا آياتي وما انذروا هزوا اور ہم پیغمبروں کو صرف اس لیے بھیجتے ہیں کہ وہ بشارت دیں اور تنبیہ کریں اور کفار باطل باتوں کے ساتھ جھگڑا کرتے ہیں تاکہ وہ اس طرح حق بات کو مسترد کر دیں۔ انہوں نے میری آیات کو اور ان باتوں کو جن کے ذریعے انہیں تنبیہ کی گئی تھی مذاق بنا لیا۔ ومن اظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وَإِن تَدْعُهُمْ إِلَى الْهُدَى فَلَن يَهْتَدُوا إِذًا أَبَدًا اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جسے اس کے رب کی آیات کے ذریعے نصیحت کی گئی تو اس نے ان سے منہ پھیر لیا اور جو ان گناہوں کو بھول گیا جنہیں وہ اپنے ہاتھوں آگے بھیج چکا تھا۔ ہم نے ان لوگوں کے دلوں پر یقیناً پردے ڈال دیے ہیں تاکہ وہ سمجھ ہی نہ سکیں اور ان کے کانوں کو سنگین کر دیا ہے تاکہ وہ سن نہ سکیں۔ اور اب اگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں ہدایت کی طرف بلائیں بھی تو یہ کبھی رائے راست پر نہیں آئیں گے۔ وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو الرَّحْمَةِ لَوْ يُؤَاخِذُهُمْ بِمَا كَسَبُوا لَعَجَّلَ لَهُمُ الْعَذَابِ بَلْ لَهُمْ مَوْعِدٌ لَنْ يَجِدُوا مِن دُونِهِ مَوْئِلًا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پروردگار بڑا بخشنے والا رحمت کا مالک ہے، اگر وہ ان کی حرکات پر انہیں گرفت میں لینا چاہتا تو انہیں جلد ہی عذاب دے دیتا، لیکن ان کے لیے وعدے کا وقت مقرر ہے، وہ اس سے بچنے کے لیے اس کے سوا کوئی پناہ گاہ ہرگز نہیں پائیں گے۔ وَتِلْكَ الْقُرَىٰ أَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَعَلْنَا لِمَهْلِكِهِمْ مَوْعِدًا اور ان بستیوں کو ہم نے اس وقت ہلاکت میں ڈال دیا جب انہوں نے ظلم کیا اور ہم نے ان کی ہلاکت کے لیے بھی ایک وقت مقرر کر رکھا تھا۔ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا اور وہ وقت یاد کرو جب موسیٰ نے اپنے جوان سے کہا جب تک میں دونوں سمندروں کے سنگم پر نہ پہنچوں اپنا سفر جاری رکھوں گا خواہ برسوں چلتا رہوں۔ فَلَمَّا بَلَغَا مَجْمَعَ بَيْنِهِمَا نَسِيَا حُوتَهُمَا فَاتَّخَذَ سَبِيلَهُ فِي الْبَحْرِ سَرَبًا جب وہ ان دونوں کے سنگم پر پہنچ گئے
तो वो दोनों अपनी मछली भूल गए, तो उस मछली ने चीर कर समंदर में अपना रास्ता बना लिया। فَلَمَّا جَاوَزَا قَالَ لِفَتَاهُ آتِنَا غَدَاءَنَا لَقَدْ لَقِينَا مِنْ سَفَرِنَا هَذَا نَصَبًا جب وہ دونوں آگے نکل گئے تو موسیٰ نے اپنے جوان سے کہا ہمارا کھانا لاؤ، ہم اس سفر سے تھک گئے۔ قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا۔ جوان نے کہا بھلا آپ نے دیکھا کہ جب ہم چٹان کے پاس ٹھہرے تھے تو میں مچھلی وہیں بھول گیا، और मुझे शैतान के सिवा कोई नहीं भुला सकता कि मैं उसे याद करूं, और उस मछली ने तो अजीब तरीके से समंदर में अपनी राह बनाई। قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا۔ मूसा ने कहा यही तो है जिसकी हमें तलाश थी، चुनाचे वो अपने कदमों के निशान देखते हुए वापस हुए۔ فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما۔ وہاں ان دونوں نے ہمارے بندوں میں سے ایک بندے خضر کو پایا جسے ہم نے اپنے پاس سے رحمت عطا کی تھی اور اپنی طرف سے علم سکھایا تھا۔ قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا۔ موسى نے اس سے کہا کیا میں آپ کے پیچھے چل سکتا ہوں تاکہ آپ مجھے وہ مفید علم سکھائیں جو آپ کو سکھایا گیا ہے۔ قال إنك لن تستطيع معي صبرا۔ اس نے جواب دیا آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے۔ وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا۔ اور اس بات پر بھلا آپ کیسے صبر کر سکتے ہیں جو آپ کے احاطہ علم میں نہیں ہے۔ قال ستجدني ان شاء الله صابرا ولا اعصي لك امرا۔ موسیٰ نے کہا انشاءاللہ آپ مجھے صابر پائیں گے اور میں آپ کے کسی حکم کی نافرمانی نہیں کروں گا۔ قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا۔ اس نے کہا اگر آپ میرے پیچھے چلنا چاہتے ہیں تو آپ اس وقت تک کوئی بات مجھ سے نہیں پوچھیں گے جب تک میں خود اس کے بارے میں آپ سے ذکر نہ کروں۔ فانطلقوا حتى اذا ركبا في السفينة خرقها قال اخرقتها لتغرق اهلها لقد جئت شيئا امرا۔ چنانچہ دونوں چل پڑے یہاں تک کہ جب وہ ایک کشتی میں سوار ہوئے تو اس نے کشتی میں شگاف ڈال دیا۔ موسیٰ نے کہا کیا آپ نے اس میں شگاف اس لیے ڈالا ہے کہ سب کشتی والوں کو غرق کر دیں؟ یہ آپ نے بڑا ہی نامناسب اقدام کیا ہے۔ قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا۔ اس نے کہا کیا میں نے نہیں کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من امري عسرا۔ موسیٰ نے کہا مجھ سے جو بھول ہوئی ہے اس پر آپ میرا مؤاخذہ نہ کریں اور میرے اس معاملے میں مجھے سختی میں نہ ڈالیں۔ فانطلقا حتى اذا لقيا غلاما فقتله قال اقتلت نفسا زكيه بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا۔ پھر روانہ ہوئے یہاں تک کہ وہ دونوں ایک لڑکے سے ملے تو اس نے لڑکے کو قتل کر دیا۔ موسیٰ نے کہا کیا آپ نے ایک بے گناہ کو
बगैर किसास के मार डाला, ये तो आपने वाकई बुरा काम किया। صدق الله العلي العظيم।